السلام علیکم ویورز یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے گفٹڈ ویڈیو ہے۔ ویورز جو آپ لوگوں نے تمبنیل پہ پڑھا بالکل صحیح پڑھا۔ یہ جو سیرپ ہے جس کا نام ہے پروسپین ایم، یہ کانسی کے لیے تلوار ہے، مطلب کہ بہت زیادہ ایفیکٹیو ہے کانسی کے لیے۔ ویورز ایک مرتبہ آپ لوگ اس سیرپ کو استعمال کریں گے تو آپ باقی جتنے بھی سیرپ ہے، سیفائل ہو گیا، ہائڈرالین، جتنی بھی سیرپ ہے ان کو سب بھول جائیں گے۔ ویورز ویسے یہ ہماری کیٹیگری میں تو آتی نہیں ہے یہ والی جو سیرپ ہے، چونکہ میں فارماسسٹ اور ہمارا جو ہے ایلوپیتھک میڈیسنز آتی ہے، اور یہ جو سیرپ ہے کانسی کی، یہ ہومیوپیتھک میں آتی ہے، یعنی حکیموں والی جو دوائیاں ہوتی ہے یہ اس میں آتی ہے۔ لیکن چونکہ اس کا ایفیکٹ بہت زیادہ ایفیکٹیو ہے یہ بچوں میں بھی بڑوں میں بھی، اس وجہ سے میں اس کا ریویو کرنے جا رہا ہوں۔ ویورز آپ ایک مرتبہ اس کو استعمال کریں گے، آپ اس کا جو ریزلٹ دیکھیں گے انشاءاللہ آپ پھر دوبارہ کسی دوسرے یا تیسرے سیرپ کو استعمال نہیں کریں گے۔ ویورز اگر آپ لوگوں کو خشک کھانسی ہے، چونکہ ابھی موسم تبدیل ہو رہا ہے، اب بارشیں بھی کم ہیں تو اس وجہ سے گرد وغیرہ اور وہ موسم کی چینج ہونے کی وجہ سے خشک کھانسی ہوتی ہے، تو اس میں یہ بہت زیادہ ایفیکٹیو ہے۔ تو ویورز آپ لوگوں نے اس کا استعمال کس طرح کرنا ہے، ویورز اگر آپ لوگ بچوں میں استعمال کرنا چاہتے ہیں تو آپ لوگ دن میں 3 ٹائم کسی بھی وقت آپ استعمال کر سکتے ہیں، کھانے کے بعد بھی، کھانے سے پہلے بھی، یا کھانے کے درمیان بھی، آپ لوگ کسی بھی وقت دن میں 3 ٹائم اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ بچوں میں چائے کی جو چمچ ہوتی ہے وہ ایک چمچ، چونکہ وہ 5 ml کی ہوتی ہے، تو وہ آپ لوگوں نے بچوں میں جس کی عمر 12 سال سے کم ہو تو وہ ایک چمچ دن میں 3 ٹائم استعمال کریں۔ اگر آپ بڑوں میں استعمال کرنا چاہتے ہیں تو 15 ml جو کھانے کی جو چمچ ہوتی ہے وہ دن میں 3 ٹائم استعمال کریں، چونکہ وہ 15 ml کی ہوتی ہے، تو وہ آپ لوگ دن میں 3 ٹائم استعمال کریں بڑوں میں۔ تو ویورز یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ تو ویورز ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔